बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी। उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। एक अच्छी खूबसूरत और पॉजिटिव सुबह का आगाज़ भी आप लोग कर चुके होंगे। हमेशा हम कहते हैं कि दिन का आगाज़ जो है वो ज़रा पॉजिटिव किया करें, खूबसूरती के साथ। और खूबसूरती किस चीज़ में होती है कि अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से जब आप दिन का आगाज़ करते हैं, आप उठें, आप शुक्र अदा करें अल्लाह पाक का, आप उसके साथ साथ नमाज़ पढ़ें, तलावत कुरान पाक से दिन का आगाज़ करें। और फैमिली को आप थोड़ा सा वक्त ज़रूर दिया करें। जब आप फैमिली को वक्त दे के अपने काम के लिए रवाना होते हैं तो ऑब्वियसली ज़िंदगी आसान होना शुरू हो जाती है। हम जो इतनी तगो करते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, वो ऑब्वियसली अपनी फैमिली के लिए करते हैं। तो जब आप फैमिली को वक्त देंगे, पूरा दिन उनका अच्छा गुजरता रहेगा और ऑब्वियसली आपका टाइम, आपका जो काम है वो भी अच्छा जाएगा। ये अगर हम भारत की बात करें तो वहाँ अजीबोगरीब ऐसी हैपनिंग्स जो हैं वो आए दिन हमें सुनने को देखने को मिलती। तो ये कोई नया वाकया नहीं है, आए दिन ऐसी हैपनिंग्स वहाँ पे होती रहती है कि इंसानी अक्ल भी दंग रह जाती है कि जो काम नहीं करना चाहिए था ये वो क्यों कर रहे हैं। और ये हमेशा से उनका पेशा रहा है कि वो काम जो नहीं करने वही उन्होंने आके कर गुजरने होते हैं। वह टॉपिक की तरफ आते हैं। आज का जो हमारा पहला टॉपिक है जिस पे हम बात करने जा रहे हैं, क्लाइमेट चेंज, जो कि एक बढ़ता हुआ ख़तरा है। और इस वक्त इसकी जद में वैसे तो हम बात करें तो पूरी दुनिया ही है, लेकिन अगर मैं पाकिस्तान की बात करूं तो हमारे जो किसान भाई हैं ख़ासकर जो है वो ज़्यादा इससे सफ़र कर रहे हैं। तो आज हम इसी पे बात करेंगे कि जो क्लाइमेट चेंज तेज़ी से दुनिया का एक सबसे बड़ा और एक चैलेंज बनता जा रहा है। दर्जा हरारत की बात करें, बेतरतीबी मौसम की बात करें, गैर ज़रूरी बारिशें, कुदरती आफात, इस तरह की और बहुत सारी चीज़ें। तो इन डिटेल ज़रा इस पर हम अपने मेहमान से ही जान लेते हैं जो हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जी आसिम जावेद साहब हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम आसिम साहब, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। आसिम साहब बताइएगा, ये क्लाइमेट चेंज की हम बात करें, आज के दौर का ये एक बड़ा आलमी मसला बनता जा रहा है, वजूहात क्या है? क्लाइमेट चेंज की सबसे मेजर रीज़न जो वी नो एवरीबॉडी, ज़मीन के दर्जा हरारत का बढ़ जाना। और हम एज ए पाकिस्तानी हम उससे ज़्यादा मुतासर इसलिए भी हो रहे हैं कि हम वर्ल्ड के थर्ड पोल 7000 ग्लेशियर्स के ऊपर बैठे हुए हैं। तो जब बेमौसम बारिशें होती हैं, शिद्दत से होती हैं, तो दरियाओं में पानी का एक सिस्टम दाखिल होता है जो पूरे सिस्टम को दबाव में ले आता है। जब ग्लोबल वार्मिंग की वजह से पूरे पैटर्न्स बदल रहे हैं, मॉनसून के पूरे पैटर्न्स बदल रहे हैं, और इसमें असल मसला ये नहीं है कि बारिशें हो रही हैं, असल मसला ये है गलत वक्त पे, गलत जगह पे और गलत शिद्दत के साथ हो रही हैं, जो इस पूरे सिस्टम को एक दबाव में ले आती हैं। और इसका पूरा मुल्क ही इससे परेशान है। पाकिस्तान जो लास्ट ईयर की रिपोर्ट्स हैं उसके मुताबिक 5 सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले मुल्कों में है। और एग्रीकल्चर, चूँकि पाकिस्तान एक एग्रीकल्चर बेस्ड मुल्क है, तो एग्रीकल्चर पे दबाव बढ़ता है ज़्यादा, बिल्कुल। क्योंकि इस वक्त हम अपने किसानों को देख रहे हैं कि वो एक तरफ देख रहे हैं कि ये जो बेमौसमी बारिशें हुई हैं और इतनी शदीद हुई हैं कि वो फसल बिल्कुल ना होने के बराबर, यानी कि ख़त्म हो गई, और जो बची है वो ऐसी कि बस उनके खाने के लिए होगी, क्या वो उसको बेचेंगे, यानी ये एक सिचुएशन भी है। अच्छा, हम देखते हैं कि ऑब्वियसली अब जब ये क्लाइमेट चेंज हो रहा है, सर्कल अब चेंज हो रहा है, तो किसानों को भी कहीं ना कहीं अवेयर करने की ज़रूरत है कि अब मॉनसून का इतना अर्ली ये स्पेल, अब तो इवन आज 16 और कहा जा रहा है कि 16 अप्रैल से फिर ये थर्ड स्पेल जो है ये बारिशों का ये सिलसिला शुरू हो जाएगा। तो आप नहीं समझते कि ज़रा किसानों को भी अवेयर करना चाहिए कि वो एक रिवायती तौर तरीके से निकल के अब ज़रा मौसम के अकॉर्डिंग ये फसलों को लेकर चलें? बहुत सारे इश्यूज में से एक इश्यूज ये भी है कि आज भी हमारा किसान इंडिजियस नॉलेज पे चल रहा है। ऐसे ही है। काफ़ी सारी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन, दे आर वर्किंग वेरी गुड। इसी तरह किसान भी कहीं ना कहीं अभी डिजिटल मीडिया के थ्रू इनसे कनेक्ट कर पा रहे हैं, लेकिन स्टिल यहाँ पर बहुत बड़ा गैप एग्जिस्ट करता है। और उस गैप को फिलफिल करने के लिए गवर्नमेंट की तरफ से भी, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से, और किसान को भी थोड़ा सा एक्टिव होना पड़ेगा। किसान को ये इन्फॉर्मेशन भी शायद नहीं चाहिए कि बारिश हो रही है या बारिश होने वाली है। उसे ये चाहिए कि मुझे इस वक्त पे सीडिंग करनी है, मुझे अर्ली क्रॉप की कटाई करनी है, मुझे इसको सेफ्टी करनी है। बेसिकली उन्हें एक नाउ कास्टिंग चाहिए कि अभी ये होना वाला है और इस हिसाब से मुझे अपने आप को प्रिपेयर करना है। द एक्चुअल प्रॉब्लम इज प्रिपरेशन। इंफॉर्मेशन शायद कहीं ना कहीं एक माइनर लेवल पर मिल जाती है, लेकिन वो इंफॉर्मेशन किसान के लिए काफ़ी नहीं है कि जिसके हिसाब से किसान खुद को रेडी कर सके, खुद को तैयार कर सके। तो ये एक गैप एग्जिस्ट कर रहा है।
और दुनिया ने अपने आप को बदला है, स्मार्ट एग्रीकल्चर की तरफ ले आए हैं, एग्रीकल्चर में एआई को लेकर आए हैं। अच्छा, एआई को किस तरह से एग्रीकल्चर में लेकर आए हैं, क्या रोल है एआई का? क्योंकि एआई के चर्चे हम बड़े सुन रहे हैं, अब एग्रीकल्चर के साथ भी इसको इन्वॉल्व कर दिया गया, बट कैसे? सबसे पहले ना पाकिस्तान में हमें एआई को समझना पड़ेगा। मैंने जब लास्ट ईयर इनिशिएट लिया था तो हर जगह मुझे ये सुनने को मिल रहा था कि हम एआई के लिए रेडी नहीं हैं, एआई कैसे, हम एआई यूज़ कर रहे हैं, चैट जीपीटी। पहले तो सबके साथ यही समझते हुए काफ़ी टाइम लग गया कि चैट जीपीटी इज़ नॉट एआई। यस। तो जैसे अभी हम यूज़ कर रहे हैं स्मार्ट एग्रीकल्चर, स्मार्ट एग्रीकल्चर की बेसिकली कोर ही एआई और जियो स्पेशल डाटा है, जिसके थ्रू आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं। अगर आपको अर्ली वार्निंग सिस्टम्स की तरफ जाना है, स्मार्ट एग्रीकल्चर की तरफ जाना है, तो आपको उसमें एआई की इंटीग्रेशन ज़रूरी है। आपको वेदर पैटर्न्स का पता होना चाहिए। द बिगेस्ट प्रॉब्लम इज दैट कि अब वेदर पैटर्न प्रेडिक्टेबल बिल्कुल नहीं रहा, ट्रू, वो वोलेटाइल हो चुका है। लेकिन हमारी अप्रोच अभी भी प्रोएक्टिव है, क्योंकि हमें अभी वक्त से पहले फैसले लेने होंगे। वी हैव टू अंडरस्टैंड विद न्यू मॉडर्न टेक्निक्स कि हमें कौन सी फसल लगानी, किस वक्त पे लगानी, और व्हेन वी हैव टू, और उसे किस वक्त काट के संभाल के रखना है। जैसे देयर इज अ प्रॉब्लम कि जी राइस को पानी चाहिए, लेकिन इतना भी नहीं चाहिए कि उसे बहा कर ले जाए। Exactly. अगर पाकिस्तान एग्रीकल्चर मुल्क है, 3 मेजर हमारी क्रॉप्स हैं, चावल, कपास एंड गंदम, और लास्ट ईयर तीनों का ही सबसे ज्यादा नुकसान हुआ, बहुत ज्यादा। तो जिसकी वजह से पूरे मुल्क पर दबाव आता है। आपकी इंपोर्ट बढ़ जाती है, गजाई किल्लत है, इंपोर्ट बढ़ेगी, आपके करंट अकाउंट पे दबाव पड़ेगा, करंट अकाउंट पे दबाव पड़ेगा, महंगाई। ब्रेक के बाद जरा हम इस पे डिटेल में बात करते हैं, एआई का और एग्रीकल्चर का जो आपस में ताल्लुक है, इस पे बात करते हैं। क्लाइमेट चेंज और चूंकि हमारे जो किसान भाई हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा अवेयर करने की ज़रूरत है, तो इस पर मजीद हम बात कर लेते हैं आगे चल के ब्रेक के बाद। साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं सच सवेर, आज का पहला टॉपिक जिसमें हम बात कर रहे हैं क्लाइमेट चेंज के जो खतरात हैं, और फिर हमारा जो किसान है जो इससे सफ़र कर रहा है उस पर हम बात कर रहे हैं। आसिम साहब हमारे साथ है। आसिम साहब बताइएगा, ये जो वेदर फोरकास्टिंग का निज़ाम है शहरों में, तो कहीं ना कहीं लोग अवेयर हो जाते हैं, जैसे तैसे करके वो इस निज़ाम को समझने की कोशिश कर लेते हैं, लेकिन किसान हमारा वो आज भी सादा ही है बेचारा। वो एआई तक चीज़ें पहुंची हैं, नित नई टेक्नोलॉजी आ रही, लेकिन वो अवेयर नहीं हो रहा। तो वेदर फोरकास्टिंग का जो निज़ाम है, क्या इस वक्त वो किसानों को बर वक्त और एक मौसर तरीके से उनको अवेयर कर रहे हैं कि भाई अब वेदर फोरकास्टिंग ये कह रहे हैं, आपने एक बिल्कुल वो एक सर्कल चेंज हो रहा है ना, बारिशों का आप पैटर्न देखें कि जो दिसंबर में होती थी वो हमें मार्च अप्रैल में देखने को मिल रही हैं। तो ये जो एक पैटर्न है, या क्या ये निज़ाम किसानों तक पहुंचाया जा रहा है, उन्हें अवेयर किया जा रहा है? बिकॉज एक बहुत बड़ा तबका, जैसे एग्रीकल्चर मुल्क है हम, तो ऑब्वियसली किसानों का अवेयर होना ज़रूरी है। मैं भी एक्चुअली ये कंप्लीट सिस्टम है। द वेरी फर्स्ट ना, पाकिस्तान के जो वेदर के पैटर्न्स हैं वो बदल रहे हैं। हम स्टिल ग्लोबल मॉडल्स के थ्रू प्रेडिक्शंस कर रहे हैं। एआई और मशीन लर्निंग का इस्तेमाल बहुत कम है हमारे सिस्टम में। और उसके बाद स्टिल देयर आर सम गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन, सम प्राइवेट एंटिटीज, दे आर डूइंग अ वेरी गुड वर्क। लेकिन क्या ये छोटे किसान तक ये चीज़ें डिलीवर हो पा रही हैं? इट्स स्टिल अ बिग क्वेश्चन मार्क। और अगर वो डिलीवर हो रही हैं, तो जैसे मैंने पहले बोला, किसान को शायद इस चीज़ में कम इंटरेस्ट है कि बारिश कब होगी। मैं खुद एक छोटे से गांव से आया हूँ, तो वहाँ पे छोटे किसान को ना मौसम को देखकर पता होता है कि ये अगर हवा इस तरफ से आएगी तो बारिश होगी, इस तरफ की बारिश से, इस तरफ की हवा से बारिश नहीं होगी, बिकॉज ये उनके पास सीना दर सीना सदियों का नॉलेज है। बिल्कुल। और वो इस चीज को वो कहीं ना कहीं खुद भी समझ जाते हैं। मसला तब होता है जब चीजें अनप्रेडिक्टेबल हो जाती हैं। और पाकिस्तान का वेदर पैटर्न अनप्रेडिक्टेबल हो चुका है, बिकॉज पूरे साउथ एशिया का मानसून का सीजन्स बदल चुके हैं अनप्रेडिक्टेबिलिटी की वजह से। अब किसान को भी वो प्रेडिक्ट करना मुश्किल हो रही है। और लेकिन क्या, और फिर आता है हमारा सिस्टम। तो क्या हमारा सिस्टम इस साल चीज़ें काफ़ी हद तक बेहतर हो रही हैं, अर्ली वार्निंग सिस्टम्स भी आ रहे हैं, अर्ली वार्निंग्स भी दी जा रही हैं। लेकिन अगर लास्ट ईयर देखें तो इतना सिस्टम बेहतर नहीं था कि जो उन्हें पहले बता सके। अगर आप छोटे किसानों को देखें तो उन्हें हवाओं से पता लग जाता है, दे कैन अंडरस्टैंड कि बारिश होने वाली है, मुझे करना है। लेकिन क्या उन्हें इतना पहले पता लग रहा है? वो टाइम गैप
उस टाइम गैप को कैसे कवर किया जा सके जिसमें वो प्रिपरेशन कर लें, दिस इज द एक्चुअल क्वेश्चन। तो पाकिस्तान में एआई और मशीन लर्निंग का इस्तेमाल अभी भी कम है, ग्लोबल मॉडल्स के थ्रू हम प्रेडिक्ट कर रहे हैं और ग्राउंड पर हमारे पास डाटा भी कम है, और इन सब के साथ पाकिस्तान का जो टेरेन है ये एक और दिलचस्प है, एक तरफ हिमालय है, कोस्टल एरियाज़ हैं, तो हमें बहुत सारे वेदर स्टेशन शायद डिप्लॉय करने पड़ेंगे, हमें अपने एआई मशीन लर्निंग मॉडल्स डिप्लॉय करने पड़ेंगे ताकि जो लोकल वेदर के हिसाब के साथ एटलीस्ट 10-15 डेज प्रायर की फोरकास्टिंग कर सकें, दैट विल रियली हेल्प। और उसे फिर किसान तक लेकर जाने सारी टेक्नोलॉजी को, ये एक और चैलेंज है। और छोटे किसान तक, बड़े किसान या जो स्मार्ट फार्मिंग वाले हैं, स्मार्ट एग्रीकल्चर वाले हैं, दे कैन ऑलरेडी यूजिंग दीज टेक्नोलॉजीज एंड दे आर परफॉर्मिंग ट्रेमेंडसली वेल। लेकिन छोटा किसान, दिस इज अ बिग क्वेश्चन मार्क। या उस तक चीजें कुछ सिस्टम पहुंचाना के फेलियर्स हैं और कुछ छोटे किसान के अपने फेलियर्स हैं, तो दोनों मिलकर इस मसले को बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर देते हैं। इसमें जो उनका क्रॉप का पैटर्न एक रिवायती चलता आ रहा है, उसको भी तो आई थिंक तब्दील करने की अब ज़रूरत है ना, जो एक वो उनका सीजनल चलता आ रहा है कि इस मौसम में हमने ये फसल लगानी है, इस मौसम में हमने ये वाली फसल लगानी है, तो अब ज़रा उसको भी हम अब चेंज करने की आई थिंक ज़रूरत है, जैसे मौसम हमारा रिवर्स हो रहा है या चेंज हो रहा है। डेफिनेटली कहते हैं ना, ज़माने को सबात है, तगय्युर से है सबात। अगर चेंज नहीं है तो चीज़ें, द ओनली परमानेंट थिंग इज चेंज। जैसे जब हम स्कूल में थे तो हमें टीचर से पूछना पड़ता था, 2000 के बाद लोग गूगल से पूछने लगे, नाउ दे आर यूजिंग एआई, क्योंकि चीज़ें बदल रही हैं बिल्कुल वक्त के साथ साथ, पैटर्न्स बदल रहे हैं, तो इसके साथ सबको बदलना पड़ेगा। ऐसे ही कॉप्स की को भी बदलना पड़ेगा। दुनिया जिन्होंने अपनी कॉप्स को बेहतर किया, उन्होंने इसके पैटर्न्स को बदला। कि तो हमें भी अब बदलने की जरूरत है। हमें भी बदलने की जरूरत है। वी कैन नॉट गो विद दैट इंडिजियस फसलें वही पैटर्न्स के साथ कि इस वक्त पे खरीफ की फसल है, इस वक्त रबी की फसल है, हमें इसको बदलना पड़ेगा। एग्जैक्टली अगर बड़े नुकसान से बचना है तो फिर कहीं ना कहीं हमें ये स्टेप लेना पड़ेगा। जैसे सैलाब की सूरत हाल हो जाती है अगर शदीद बारिश हो, जैसे ये लास्ट हमने सैलाब को फेस किया तो उसमें भी किसान ने सफ़र किया, बहुत बड़ी तादाद में नुकसान हुआ। तो क्या हमारे डैम या वाटर मैनेजमेंट सिस्टम अब जो लास्ट हैपनिंग हुई है उससे उन्होंने कुछ सबक लिया है कि आगे कोई ऐसी सिचुएशन हो तो हम उसके साथ लड़ सकें, कवर कर सके इतना पानी? ये एक ऐसा क्वेश्चन है ना जो बहुत ग्रे एरिया है जिसके बारे में शायद ही पाकिस्तान के अंदर रिवर्स को गेज करने का, उनके वाटर फ्लो को मैनेज करने का, या लास्ट ईयर एक ही तरह की रीडिंग्स आती रही कि इतना वाटर गुजर रहा है होल 3 डेज, लेकिन एक्चुअली पानी उससे कहीं ऊपर चला गया था, बहुत ज्यादा था। बिल्कुल इट्स अ वेरी ग्राउंड रियलिटीज, और साइंस यहाँ पे आपस में बहुत ज्यादा फंस जाते हैं। सो इट्स अ वेरी हार्ड टास्क कि इस साल अगर जब रिवर्स में पानी आता है तो हमारी रीडिंग और हमारा डाटा क्या हमें बताता है, क्या डाटा क्या सजेस्ट करेगा, इट्स एक्चुअल क्वेश्चन। तो ये इस साल ही पता लग सकेगा। लास्ट ईयर तो अल्लाह खैर करे। अब हम उम्मीद करते हैं कि पिछले साल से हमने कुछ सबक सीख लिया हो, तो कोई ऐसी हम तैयारी करना हमने शुरू कर दी हो। अच्छा, अगर हमने बर वक्त कोई इक़दामात ना किए, किसानों का वेट ना किया, हमने वाटर मैनेजमेंट सिस्टम के लिए कोई चीज़ ना, कोई डैम्स वगैरह हमने क्रिएट ना किए, तो आने वाले चंद साल फिर हमारे कैसे हो सकते हैं? एक तो सबसे पहले ना हमें अपने पानी के सिस्टम को, मैनेजमेंट सिस्टम को बेहतर करना होगा। हमें पानी मैक्सिमम स्टोर करना होगा, क्योंकि आहिस्ता आहिस्ता पानी कम होता जा रहा है। इसी तरह हमें फसलों को, उन फसलों की तरफ जाना होगा जो कम पानी यूटिलाइज करती हैं। अभी रिसेंटली हमारे पड़ोसियों ने, काफ़ी सारे मुल्कों ने अडॉप्ट किया स्मार्ट एग्रीकल्चर को, और उससे उन्होंने चावल की फसल से 2 तरह के फवाइद लिए। एक तो चावल की फसल उनकी बेहतर हुई, और साथ में उन्होंने मैथीन गैस को कम करके कार्बन क्रेडिट्स भी लिए। वो एक एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम भी उनके लिए बना। बट स्टिल हम ज़्यादा पानी यूज़ कर रहे हैं, और डैम्स ऑलरेडी हमारे पास शॉर्टेज हैं। हमारी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, रिसोर्सेज बहुत कम हैं, और पानी एक और मसला है। तो ये तो बहुत टाइम से हम सुन रहे हैं नए डैम बनने चाहिए, यस बनने चाहिए, बन नहीं रहे। हाँ, तो उसमें कहीं ना कहीं चूंकि पूरी मैशियत ही दबाव का शिकार है, किसान भी दबाव का शिकार है। एक बारिश, फसल गई, छोटा किसान
उसे इंश्योरेंस भी सपोर्ट नहीं कर रहा, वो खुद भी इंश्योरेंस नहीं ले रहा, गवर्नमेंट की तरफ से उन्हें सब्सिडीज मिलती हैं, उनके लिए रजिस्टर्ड नहीं करते। तो द होल सिस्टम को एजुकेट होने की बहुत ज़रूरत है, छोटे किसान से लेकर पॉलिसी मेकर्स तक सबको। तो क्या आने वाले वक्तों में कोई उम्मीद की किरण हो सकती है कि ये जो ग्लोबल वार्मिंग, क्लाइमेट चेंज है, इसको कंट्रोल किया जाए, या फिर ये दिन ब दिन हमें बढ़ता ही मिलेगा? नहीं, दुनिया इस मसले को लेकर अब बहुत संजीदा है। शायद पहले इतने नहीं थे, अभी कोशिश कर रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग को जिस हद तक कम किया जा सके, लेकिन ऑलरेडी हम जितना क्लाइमेट को डैमेज कर चुके हैं, इसे वापस अपने पैटर्न पे आने के लिए नीड लॉट ऑफ टाइम। और इसके बीच में हमें अपने एमिशंस को कम से कम करना होगा। तो बाकी उम्मीद है, जिंदगी है, तो सब चलेगा। तो उम्मीद तो अच्छी की रखनी चाहिए कि डेफिनेटली देयर विल बी सम बेटरमेंट। उम्मीद पे दुनिया कायम है। गवर्नमेंट हमारे, अगर पाकिस्तान की हुकूमत की बात करें, तो क्या कुछ संजीदा इस पे आपको नज़र आते है कि क्लाइमेट के ऊपर या जिससे रेलिवेंट जो इदारे हैं हमारे, वो मुतहर्रिक हैं कि भाई कि जैसे तैसे करके कंट्रोल किया जाए सिचुएशन को? नहीं, गवर्नमेंट अपनी तरफ से पुटिंग लॉट ऑफ एफर्ट्स, दे आर, मतलब गवर्नमेंट ने पॉलिसीज क्रिएट करनी है, गवर्नमेंट पॉलिसीज क्रिएट कर भी रही है। एवरी डे दे आर ट्राइंग टू डू समथिंग न्यू, सम पॉलिसीज लोगों को आगाही तक दे रहे हैं। लेकिन एज अ होल नेशन हमारा एक प्रॉब्लम है, हम जल्दी अडॉप्ट नहीं करते चीज़ों को। वी लव ओल्ड पैटर्न्स। उसकी मैं हमेशा एक एग्जांपल देता हूँ, जब दुनिया से कोरोना खत्म हुआ था तब जाकर हमने माना कि कोरोना है। पहले हमें लग रहा था ये हमारे खिलाफ साजिश है, तो हम अडॉप्ट नहीं करते। तो इसमें गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, उसमें भी बहुत सारी कोताहियां होंगी, लेकिन एज अ कॉमन इंडिविजुअल्स हमें बहुत सारी चीज़ों में अपने इनपुट्स और जिम्मेदारी का एहसास भी करना पड़ेगा। सो एक आम शहरी इसमें क्या रोल प्ले कर सकता है हुकूमत से हट के, अगर हम बात करें तो? आम शहरी ही रोल प्ले कर सकता है। पॉलिसीज तो कहीं ना कहीं बन जाती हैं, इम्प्लीमेंटेशंस कमज़ोर होती हैं, और इम्प्लीमेंटेशंस करने वाले इदारों की भी कोताहियाँ अपनी जगह पर मौजूद, लेकिन जिन पर इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, क्या वो उस इम्प्लीमेंटेशन को अडॉप्ट कर रहे हैं? सबको पता है कि आपकी गाड़ी से धुआं नहीं निकलना चाहिए, तो हमारी कितने लोगों ने अपनी गाड़ियां ठीक करवाई कि धुआं नहीं निकलना चाहिए। अभी भी आप इस्लामाबाद जैसे ये कैपिटल के अंदर जाएं तो जिस तरह दरख्त गाड़ियां नहीं काटने चाहिए। तो शायद टिम्बर माफिया का हम सबसे पहले टॉप 10 में होंगे जहां दरख्त काटे जाते हैं। नॉट आई डोंट नो अबाउट द एग्जैक्ट फिगर, लेकिन वैसे जस्ट गैस कर रहा हूँ कि जितने ज्यादा दरख्त हम काटते हैं, बहुत। आप देखें ना, जो धड़ाधड़ हमने सोसाइटीज बनाई है, फिर आप अपने कैपिटल को देख ले, जो इतना ग्रीनरी जो एरिया हुआ करता था, वहाँ पे अब बुलंदो बाला जो इमारतें हैं वो तामीर की जा रही हैं, सामने है सारी चीजें। ट्रू। एक्चुअली इंडस्ट्री को भी यहाँ पे ना जिम्मेदारी का सबूत देना पड़ेगा, बिकॉज इंडस्ट्री जो बहुत सारी पॉलिसीज को ड्राइव करती हैं, तो इंडस्ट्री को भी मफाद बका इसी में है कि वो भी स्मार्ट सॉल्यूशंस की तरफ जाएं, क्लाइमेट को बेहतर करने में अपना रोल प्ले करें। आम इंडिविजुअल्स को प्ले करना पड़ेगा, पॉलिसी मेकर्स को प्ले करना पड़ेगा। एक्चुअली इट विल बी अ कलेक्टिव एफर्ट जो इसको बेहतरी की तरफ लेके जा सकती है। वन सेगमेंट ऑफ सोसाइटी के साथ ये इट विल नेवर कम। ओवरऑल क्लाइमेट चेंज को मद्देनजर रखते हुए, या जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है, एआई का आपने जिक्र किया, आप हमारे नाज़रीन को क्या पैगाम देना चाहेंगे? हमें ओल्ड पैटर्न्स, हमारे ट्रेडिशंस, इन सब के साथ न्यू चीज़ों को अडॉप्ट करना पड़ेगा। और जैसे दुनिया जल्दी चीज़ों को अडॉप्ट करती है, हमें भी जल्द से जल्द न्यू थिंग्स को अडॉप्ट करना चाहिए। यही बका है, और साथ में जिम्मेदारी का सबूत, जिसमें हम बहुत ज़्यादा लैग करते हैं कि मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे बिहेवियर बहुत इररिस्पॉन्सिबल होते हैं, चाहे वो किसी भी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी से हैं। फिर हमें तो हमें नुकसान का जिम्मेदारी सामना का करना सबूत पड़ता है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। बहुत और शुक्रिया अडॉप्टेशन। आसिम साहब, आपके वक्त का थैंक यू सो मच। नाज़रीन, ऑब्वियसली हम सबको एक जिम्मेदार शहरी बनना होगा। क्लाइमेट चेंज है, ग्लोबल वार्मिंग है, हम सब इसका जो है वो सामना कर रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये हमारी गलती भी है कि हम लापरवाह हो जाते हैं। तो अगर आप नहीं चाहते कि आगे आपको इन खतरात का सामना हो, तो कहीं ना कहीं आप अपनी जिम्मेदारी से जो है वो जान छुड़ा रहे हैं, तो अपनी जिम्मेदारी को समझें और ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त जो है वो लगाने की कोशिश करें। टॉपिक की तरफ आते हैं नाज़रीन। टॉपिक जो आज का हमारा नेक्स्ट है वो है खिदमत खल्क के हवाले से। अल्लाह के बंदों की
خدمت کرنا, اس کی مخلوق کے حقوق کا خیال رکھنا, اور کس طرح سے اس سوچ کو ہم پروان چڑھا سکتے ہیں. آئیے ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں. ڈسکشن کے لیے ہماری مہمان نے ہمیں زوم پہ جوائن کیا ہے. جی امارا ہمارے ساتھ ہیں. بہت شکریہ امارا صاحبہ آپ کے وقت کا. سب سے پہلے تو مجھے بتائیے گا, خدمت خلق ایک بہت بڑا جذبہ ہے, کس طرح سے اسے ہم اپنی ایک اچھی گڈ ہیبٹ جو ہے وہ بنائیں, یا اپنی سوچ میں تبدیلی لائیں کہ اللہ کے بندوں کا خیال رکھنا, اس کے حقوق کا خیال رکھنا, ان کی مشکلات کو آسان کرنا, یہ بہت زیادہ ضروری ہے. جی السلام علیکم. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می آن یور شو. دس از دا ریمارکیبل ٹاپک یو ہیو ارائزڈ. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس ٹاپک کو ہر چینل پہ آف اینڈ آن آنا چاہیے, اس کو ارائز کرنا چاہیے, کیونکہ اس کی فی الوقت اس کی بہت ضرورت ہے ہماری سوسائٹی میں. تو تھینک یو سو مچ فار ارائزنگ دس ٹاپک اینڈ کانگریچولیشنز فار دس ریمارکیبل. تھینک یو سو مچ. یہ آپ کا خود میں کہوں گی کہ جذبہ خدمت ہے جس کی وجہ سے آپ نے یہ ٹاپک ارائز کیا. باقی سوچ میں تبدیلی, خدمت خلق کو تو ایک عادت بنانا چاہیے, وہ تو ایک ہمارے مذہب میں شامل ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سیرت سے ہمیں اس بات کی تعلیم ملتی ہے. تو اس طرح لائی جا سکتی. سب سے پہلے چاہیے ہمیں بلند حوصلہ. ہمیں اتنی کی ضرورت ہے کہ ہم حق اور باطل میں فرق کر سکیں اور اس میں اپنی جو بھی اختیارات ہیں اس کو استعمال کریں. سوچ میں تبدیلی سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ آپ کے اندر اتنا حوصلہ اور ظرف ہو, اعلیٰ ظرف ہو. تو خدمت خلق کے لیے خود کو پہلے تیار کرنا, خود کو نفع بخش بنانا ضروری ہے. ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس اتنی ریسورسز ہوں کہ آپ اس میں خدمت خلق کر سکیں. میں یہی آپ سے پوچھنا چاہ رہی تھی کہ اس کے نا کچھ مؤثر طریقے بتا دیں, کیونکہ ہمارے لوگ سمجھتے ہیں کہ خدمت خلق اسی صورت میں ہو سکتی ہے جب آپ بہت زیادہ مالدار ہوتے ہیں, آپ کے پاس اچھی خاصی منی ہو تو ہی آپ خدمت خلق کر سکتے ہیں. تو میں چاہوں گی کہ ذرا اس کو تھوڑا نا ڈیٹیل سے ایلیبوریٹ کر دیں کہ خدمت خلق کہتے ہیں نا کہ کسی کو دیکھ کے مسکرا دینا بھی صدقہ جاریہ ہے, راستے سے پتھر اٹھا دینا یہ بھی اللہ کی مخلوق کی خدمت ہے. تو ذرا اس پہ تھوڑا سا بتائیے گا, ڈیٹیل سے روشنی ڈالیے گا کہ اور کیا کیا طریقے ہیں کہ ہم اللہ کے بندوں کی مدد کر سکتے ہیں. بیکاز وی آر انٹو 21st سینچری. تو میں تو یہ کہوں گی کہ علم کا نور پھیلانا خدمت خلق ہے. یس, آپ اپنے دین کی تعلیم خود حاصل کریں, اس کے بعد اس کو آگے اس کی تبلیغ کریں. ہمارا امت ہونے کے ناطے ہمارا تو زندگی کا مقصد ہی یہی ہونا چاہیے. علم گھر میں قرآن پاک سب کے پاس موجود ہے. 5 وقت کی نماز کون پڑھتا ہے؟ جسٹ اسٹارٹ فرام یور اون فیملی. اس سے آپ کو خود احساس ہوگا کہ جب اسٹارٹنگ فرام یور اون فیملی سب سے پہلے آ جاتا ہے آپ کا اپنا اسپاؤس. آپ کے اپنے اسپاؤس کے ساتھ آپ کے جو تعلقات ہیں آپ کے اس کی طرف ٹورڈز یور اسپاؤس جو رسپانسبلٹیز بنتی ہیں کیا وہ پوری کر پا رہے ہیں. پیرنٹس چلڈرن ہیں, رسپانسبلٹی صرف آپ کی فائنینشیل چیزیں نہیں کاؤنٹ ہوتی, بیہیویئر بھی. ایگزیکٹلی. اس کے علاوہ باقی اس جدوجہد کو بڑھانے کے لیے نا ہمیں خدمت خلق کے لیے مالی امداد کے طور پہ میں یہ کہوں گی کہ لانگ ٹرم کسی کی ہیلپ کریں. کسی کو فوڈ کارٹ کے طور پہ چپس کا کارٹ یا شورما کا کارٹ, یا لانگ ٹرم وہ ارننگ کرتا رہے. آپ یہ کھانا کسی کو لائک 50-60 ہزار کا کسی کو وہ ایک ٹائم کا کھانا ہے جتنے لوگ کھا پائیں گے, اچھی بات ہے, وہ بھی اچھی چیز ہے. ایک خیرات اس طرح کی کوئی چیز کرنی چاہیے جس کا لانگ ٹرم کسی کو فائدہ ہو. پانی کا کولر لے دیا, کسی کے گھر کا دروازہ نہیں ہے آپ دروازہ لگوا کے دے سکتے ہیں. کوئی بھی چیز, بالکل چھت پکی کرانا. اب گھر نہیں ہے, بہت سے لوگ ہوم لیس ہیں, بہت سے لوگ رینٹ پہ, اور وہ آج کل آپ کو پتہ ہے کہ نہیں ہر کوئی افورڈ کر پا رہا ہوتا. وہ جو ٹیمپرری ہاؤسز بنے ہوئے ہیں, کنٹینر ہاؤسز, سب افورڈ کر سکتے ہیں. 25 کے لیے کیا بڑی بات ہے. لیکن کوئی بھی ہیلپ کریں, کسی کی ہیلپ کریں لانگ ٹرم. اب میں یہ کہوں گی کہ گورنمنٹ کا اس میں بہت بڑا ہاتھ ہے. اور بڑا خوبصورت اس میں ایک کوشچن آیا, میں نے وہ دیکھا ہے کہ تعلیمی اداروں ہم آپ سے میں یہ کہوں گی کہ کمپیریزن کریں جاپانیز ایجوکیشن سسٹم اور آپ کا ایجوکیشن سسٹم. بالکل ایسے ہی. اچھا اس میں ذرا میڈیا کے رول کا بتا دیجیے گا کہ جب معاشرے میں خدمت خلق کے جذبے کی بات کرتے ہیں, اس کو مزید فروغ دینے کی بات کرتے ہیں, تو ہمارے میڈیا کا اس میں کیا رول ہے؟ خواہ وہ الیکٹرانک میڈیا کی بات کریں, پرنٹ میڈیا کی بات کریں یا سوشل میڈیا کی بات کریں, یہ میڈیا اس میں کیا رول پلے کر سکتا ہے یا اس کا کردار کتنا اہم ہے؟ میڈیا کا بہت بڑا رول ہے, اور میں یہ کہوں گی کہ آئی وڈ لائک ٹو اپریشیٹ یور ایفرٹ فرسٹ آف آل. سچ ٹی وی کو میں کانگریچولیشنز کہ آپ نے یہ ٹاپک رائز کیا, اور آف اینڈ آن اس ٹاپک کو رائز کرتے رہیں, اس کے اوپر ڈیبیٹ کروائیں, اس کے اوپر ڈاکیومنٹریز بنائیں. ڈاکیومنٹریز ان دا سینس کہ آئی لیو ان اسلام آباد, تو میرا ریگولر وزٹ ہوتا ہے پیمز چلڈرن وارڈ.
تو وہاں کے ڈاکٹر سعد ہیں, ڈاکٹر ادریس ہیں وہاں کے انچارج ہیں, ان سے میں وہاں کے پیشنٹس, بچوں کی جو بڑی سیریس ایلمنٹس میں جن کے کسی کے بچے کی زندگی بچانے کے لیے بہت سے پیشنٹس ہیں جن کے پیرنٹس کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہوتے کہ وہ اپنے بچے کا پراپر ٹریٹمنٹ یا اس کی زندگی بچا سکیں. میں اس کو ایڈورٹائز نہیں کرتی, لیکن آف اینڈ آن مجھے یہ ہوتا ہے کہ اس کو کم از کم میں اچھا ہمارا ہمیں بریک لینی ہے, بریک کے بعد ناظرین مزید ہم اس ٹاپک کو آگے بڑھاتے ہیں. مزید آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا. آج کا ہمارا نیکسٹ ٹاپک جس پہ ہم بات کر رہے تھے خدمت خلق کے حوالے سے اور معاشرے کی سوچ کو کیسے بدلا جا سکتا ہے, اس پہ ہم ڈسکشن کرتے ہیں. مہمان کی جانب آنے سے پہلے آپ کے ساتھ ہم ایک اور جو سٹوری ہے, یعنی کہ آج کی جو دوز ہے نیکسٹ, وہ آپ کے ساتھ ہم شیئر کر لیتے ہیں. بہت ہی انٹرسٹنگ یہ سٹوری ہے ناظرین. اسکاٹ لینڈ کا یہ واقعہ ہے, یہ سٹوری ہے کہ ساحل پر ایک بوتل نظر آتی ہے, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے بہت سٹوریز ایسی نظر آتی تھی, ایسی ہیپننگز بھی ہوتی تھی کہ بوتل کے اندر کوئی پیغام جو ہے وہ رکھ کر بھیجا جاتا تھا, اور یعنی ایک دوسرے تک پیغام جو ہے وہ پہنچایا جاتا تھا. تو یہ پیغام بھی جو برآمد ہوا ہے یہ کینیڈا سے بھیجا گیا تھا. بالکل درست سن رہے ہیں. اور خط لکھنے والی خاتون نے بتایا, پیغام میں لکھا تھا کہ جسے بھی یہ بوتل ملے, یعنی کہ جس کسی کو بھی, کسی اسپیسیفک انسان کے لیے نہیں, اس نے کہا کہ جس کسی کو بھی یہ بوتل ملے وہ فیس بک کے ذریعے ان سے رابطہ کرے. اور اسکاٹ لینڈ کے ایک ساحل پر سیر کے دوران ایک شخص کو جناب یہ بوتل ملتی ہے جس میں اسے بند پیغام ملا, جو ہزاروں میل دور جیسے جو ہے نا وہ ٹریول کر کے یہ بھیجا گیا تھا, یعنی کہ سمندر کے تھرو یہ آیا تھا. اور جس شخص کو یہ بوتل ملی اس نے بتایا کہ وہ تقریباً 2 ہفتے قبل اپنے پالتو کتوں کے ساتھ وہاں بیچ پر جو ہے وہ سیر کر رہے تھے, اور ان کے ایک کتے نے پانی میں ایک بوتل جو ہے وہ دیکھی, اور انہوں نے بتایا کہ جیسے اس بوتل کے اندر ایک جو خط تھا دیکھا جو موجود تھا, اسے پانی سے محفوظ رکھنے کے لیے پلاسٹک بیگ میں بھی بند کیا گیا تھا, تاکہ اگر بوتل کے اندر پانی جاتا ہے تو وہ خط جو ہے وہ محفوظ رہے, تو اسے پلاسٹک بیگ سے کور کیا گیا تھا. اور یہ خط جو ہے وہ ایک فرانسیسی جو زبان ہے, یعنی کہ فرینچ, اس میں اس کو لکھا گیا تھا, اور 2024 میں اس کو لکھا گیا تھا. بالکل آپ صحیح سن رہے, 2024 میں لکھا گیا تھا, اور 2026 میں اس کو یہ ملتا ہے, جس میں لکھا تھا کہ بوتل کو جو ایک شخص ہے جس کا ایک نام یعنی پرنس بتایا جاتا ہے, اور وہ آئی لینڈ میں جو ہے وہ رہتے ہیں, تو کہا گیا کہ اس کی جانب سے یہ روانہ کیا گیا ہے. اور کہا گیا کہ خط لکھنے والی خاتون جو ہے وہ اس پیغام میں کہتی ہے کہ جسے بھی یہ خط ملے وہ فیس بک پہ مجھ سے رابطہ کرے. اب رابطے کے بعد اس خاتون نے کیا بات کی ہوگی یہ فی الحال سامنے نہیں آئی, لیکن بوٹل میں اب ایک پیغام بند کر کے اس کو سمندر میں بہا دینا, اور پھر سالوں بعد جا کے وہ پیغام آپ کو ملتا. اور یہ سلسلہ یہ صرف ایک رپورٹ نہیں, اس طرح کی بہت ساری ہیپننگ, بہت سارے سلسلے ہمیں جو ہے وہ پہلے بھی سننے کو ملتے رہے ہیں, کس طرح کے ہیپننگ ہوتے تھے. اور یہ بڑی انٹرسٹنگ ہوتے تھے کہ لوگ ایک پیغام یا کچھ بھی انٹرسٹنگ لکھ کے بوٹل میں بند کر کے اس کو دریا میں یا سمندر میں پھینک دیتے تھے, کہ سالوں بعد وہ جا کے پیغام کسی کو ملتا تھا, اور پھر وہ ایک انٹرسٹنگ سی سٹوری ہوتی تھی. یہ اس طرح کی انٹرسٹنگ ہیپننگ آپ بھی کر سکتے ہیں, یہ زندگی کے لیے کک ہوتی ہیں. یہ چھوٹی چھوٹی انٹرسٹنگ چیزیں ہوتی ہیں, واقعات ہوتے ہیں جو ہمیں زندگی میں کہیں نہ کہیں ضرور کرتے رہنے چاہیے. اچھے ایکسپیریمنٹس ہوتے ہیں یہ. ٹاپک کی طرف آتے ہیں جس پہ ہم بات کریں. ہمارے ساتھ ہے زوم پہ ہم میڈیا کے رول پہ بات کر رہے تھے کہ خدمت خلق کے جذبے کو فروغ دینے کے لیے جو ہمارے میڈیا کا کردار ہے, ذرا آپ اس پہ مزید بتا دیجئے, پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. کیونکہ کچھ کہا جاتا ہے کہ آپ کہتے ہیں نا, ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں نیکی کر دریا میں ڈال, لیکن آج کل کچھ سچویشن ایسی بھی ہے کہ نیکی کر اور سوشل میڈیا پہ ڈال والی سچویشن ہے, تو ذرا اس بارے میں بتائیے گا. السلام علیکم, ویلکم بیک. ڈیفینیٹلی نیکی کریں, ضرور کریں, اور اس کی پروموشن کریں. آج کل آپ کی بات صحیح ہے کہ سوشل میڈیا پہ ڈال, یہ اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا ہے کہ آپ اپنی پروموشن کریں, یا آپ اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ آپ ایٹ لیسٹ دوسروں کو موٹیویشن دلائیں. کسی کو بھی, میں نے آپ کو کہا کہ لانگ ٹرم کسی کی ہیلپ کیا کریں آپ. میرے میں نے ایک لڑکے کو دیکھا کہ ہی واز سیلنگ تو آئٹم جو کہ آج کل کوئی نہیں لیتا, تسبیح وغیرہ چیزیں. آئی سجیسٹڈ ہم کہ ایک بکٹ لو, ایک کپڑا لو, اور یہاں پہ کیونکہ پارکنگ ایریا تم یہاں پہ گاڑیاں صاف کرو گی, اس سے تمہاری پر ڈے بھی ارننگ اچھی ہو سکتی ہے. بالکل تو اس طرح کی کسی کی بھی لانگ ٹرم. اب آپ کہہ رہی ہیں کہ میڈیا کا بہت بڑا رول ہے, جی بہت ہی بڑا رول ہے. میں کہتی ہوں کہ پی ٹی وی کو میں اس کے لیے کریڈٹ دوں گی, اور بہت اچھا رول پلے کرتے رہے. اشفاق احمد صاحب کی ایک شو اس پہ آتا رہا کہ میں اشفاق احمد سر کی, اللہ تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے, ان کے اسلوب اور ان کے پرنسپلز ان کو میں بہت
اپریشیٹ کرتی ہوں اور فالو بھی کرتی ہوں. اور میڈیا کا اتنا بڑا رول ہے کہ آپ اس کو میکسیمم اس کو اسپریڈ آؤٹ کر سکتے ہیں خدمت یعنی خلق کم کی. ٹائم میں کم وقت میں آپ لوگوں تک اپنی بات اپنا میسج جو ہے وہ پہنچا سکتے ہیں. اگر کہیں کسی آپ کو کے اس ہیلپ چینل کے چاہیے تھرو تو وہ آپ سے جلدی آپ ایگزیکٹلی سے رابطہ کر سکتا ہے, یعنی کہ اس طرح آسانی ہو جاتی ہے تھرو سوشل میڈیا یا میڈیا کی ہم بات کریں. موٹیویشن ملے گی, لوگوں کو موٹیویشن ملے گی, اٹ از پریکٹیکلی پاسبل. ہاں ہم جو اس چیز کو سوچ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ ہاؤ کین وی ڈو دس, اور اٹ از پریکٹیکلی پاسبل. ہاں اپنے ہی ذات سے کرے انسان, اور میڈیا کا اس میں بہت بڑا رول ہے. ایگزیکٹلی. اچھا, جو فلاحی تنظیمیں ہیں, جو آرگنائزیشنز کام کر رہی ہیں اس وقت پاکستان میں, وہ کس حد تک معاشرتی تبدیلی لانے میں کامیاب ہو رہی ہیں؟ یعنی کہ لوگ ان کو دیکھتے ہوئے مزید موٹیویٹ ہوتے ہیں کہ ہمیں بھی اس طرح سے فلاحی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے. تو فلاحی تنظیموں کا جو رول ہے وہ مثبت ثابت ہو رہا ہے, وہ تبدیلی لا پا رہے ہیں سوسائٹی کے اندر؟ بہت اچھا کام کر رہے ہیں فلاحی تنظیمیں, بہت اچھا کام کر رہی ہیں. بہت سے این جی اوز ہیں, میں ان کو لٹرلی اپریشیٹ کروں گی کہ انہوں نے باقاعدہ ادارے قائم کر لیے ہیں, فری آف کاسٹ لوگوں کی ہیلپ کی جا رہی ہے. صحیح. ان کی ڈیلی لیونگ کی ہر نیسیسٹی ان کو پرووائڈ کی جا رہی ہے, اور یہ ان کی پرسنل کاوشیں ہیں. میں ان کو اپریشیٹ کرنا چاہوں گی ان کی. اور پاکستانی قوم ویسے بھی پوری دنیا میں ورلڈ وائڈ جی اپنی خدمت اور اپنے جذبہ سوشل ویلفیئر اس کے لیے مشہور ہے پاکستانی قوم. بالکل ورلڈ ایسی ہے, وائڈ چیریٹی میں تو اول ہیں ہم, اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے. مشہور. میپ آؤٹ کرنی سب سے پہلے, ان کو میپ آؤٹ کیا جائے, ان کا فائنینشیل اسیسمنٹ کیا جائے. اس کے بعد آپ جسٹ ٹیم اپ, جتنے بھی مخیر حضرات ہیں وہ ٹیم اپ ہو کے, اور کسی اسپیسیفک ریجن کو, ایجوکیشن کو, ہیلتھ سیکٹر کو, کسی بھی ایک سیکٹر کو لے کے جی آپ اپنی طرف سے ایک فلاحی کام سٹارٹ کر سکتے ہیں. اٹ از ناٹ اے پاسبل تھنگ. بالکل. لانچ سم لانگ ٹرم ویلفیئر. اچھا, ہمارے بہت سارے نوجوان ہیں ماشاء اللہ سے. نوجوان نسل کی بات کریں تو آپ نے دیکھا ہوگا کس طرح سے وہ سوشل ورک میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں, والنٹیئرلی وہ کام کر رہے ہوتے ہیں, بنا کسی لالچ, بنا کسی معاوضے کے وہ کس طرح سے بڑھ چڑھ کر سامنے آ رہے ہوتے ہیں. تو یہی جذبہ چاہیے. ایگزیکٹلی. نوجوان ہمارے آج کل کے, میں ان کو جینزی کو بھی بہت سے ان میں لینا چاہوں گی کہ جی وداؤٹ coming into social media, without coming into limelight, without loud and screaming, جی they are just silently working. میں ان کو بہت اپریشیٹ کرنا چاہوں گی, اور یہی جذبہ ہمیں چاہیے. میں نے آپ کو کہا کہ ابھی آپ اگر ایجوکیشن کمپیریزن کریں جاپانیز ایجوکیشن سسٹم اور پاکستان کا, یہی جو گراس روٹ لیول سے, جو بالکل ینگ ایج سے ہی بچوں میں اس چیز کا جذبہ پیدا کرنے کی ضرورت ہے. اسکول میں بھی ایسی ایکٹیویٹیز لانچ کی جائیں, گھر میں بھی یہ چیز بچوں کو سکھائی جائے تھرو پیرنٹس کہ آپ باہر صحیح. جاتے ہیں, آپ اچھا, لنچ. بچوں کی آپ نے بات کی تو بچوں کے ہاتھ سے اس طرح کی چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز کروائی جائے, کسی کی ہیلپ کروائی جائے بچوں کے ہاتھ سے, تاکہ وہ اس چیز کو پریکٹس جب کریں تو ان کی تربیت میں وہ چیز شامل ہو جائے. کیونکہ جب آپ یہ اپنے ہاتھ سے ایک دفعہ بہت ینگ ایج سے جب کرتے ہیں, اور جو اس وقت آپ کو خوشی محسوس ہوتی ہے وہ کبھی نہیں ہوتی. ایگزیکٹلی. اور پیشن اندر ہی آپ کے ریز ہوتا رہتا ہے, گرو ہوتا رہتا ہے, اور آپ کی ینگ ایج تک وہ آپ کے ساتھ رہتا ہے. اچھا, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ خدمت خلق کے کاموں میں کچھ چیلنجز بھی آ رہے ہیں لوگوں کو؟ اگر آ رہے ہیں تو وہ کیا ہیں, اور کس طرح سے ان کو اوور کم کیا جا سکتا ہے؟ چیلنجز ایز سچ کوئی چیلنج نہیں ہے. انسان کے ٹھیک اندر ہے. جذبہ ہونا چاہیے. آپ اپنے گھر کی, اپنی گلی کی صفائی کروانا چاہتے ہیں, آپ کو کون روکے گا؟ ٹھیک, یعنی آپ اگر درخت لگانا چاہتے ہیں اور اس کی درختوں کی گروتھ میں ہاف گرون ٹریز ابھی بھی ملتے ہیں نرسریز میں, کون آپ کو روکے گا؟ آپ بالکل اپنے ایسے ہی ہے. اچھے کاموں میں تو کوئی آپ کو رکاوٹ نہیں آئے گی. ہر میں تو افراد یہ جو ہے. جی لانگ ٹرم جو بھی آپ چیز کریں, جو بھی اس کا لانگ ٹرم افیکٹ ہونا ضروری ہے. ایگزیکٹلی. آخر فیڈ میں اوے کوئی, نہیں, ٹھیک ہو گیا, ود آخر ان میں کوئی ٹائم ایک فیڈ اوے. پیغام, کوئی ایک ایسا چھوٹا سا کام, چھوٹی سی نیکی جو آپ سمجھتی ہیں کہ ہر فرد کو روزانہ ضرور کرنی چاہیے, تو کوئی ایک چھوٹی سی نیکی, کوئی چھوٹا سا کام بتا دیں. اس طرح میں آپ کو صرف ایک ہی چیز کہوں گی کہ منصب خدمت کے ہر کوئی قابل نہیں ہوتا. یہ اللہ کی طرف سے دین ہے, اس کی طرف سے دی گئی سعادت ہے. سب سے پہلے آپ اپنے ذات پہ توجہ دیں, اپنی ذات کے اندر وہ جی کوالٹیز پیدا کریں کہ آپ کو اللہ کی طرف سے سلیکٹ کر لیا جائے خدمت خلق کے لیے. بالکل ایسے ہی ہے. بڑی خوبصورت بات کی آپ نے. تھینک یو سو مچ امارا, آپ کے وقت کا تھینک یو ویری مچ. ناظرین, یہ بات باقی ہے کہ خدمت خلق کی بات کریں تو یہ جذبہ بھی, یہ بھی اللہ پاک کی ایک دین ہے. یہ جذبہ بھی ہر انسان کے اندر نہیں ابھرتا, نہیں پنپتا. تو آپ کوشش کریں, آپ اپنے اندر اس جذبے کو جگائیں, اس کو فروغ دیں
کہ اللہ کے بندوں کی جو ہے وہ آپ جتنی مدد کریں گے، خدمت کریں گے، آپ کے کاموں میں اتنی ہی آسانی اور روانگی جو ہے وہ دیکھنے کو ملے گی۔ بریک کی جانب بڑھیں، بریک کے بعد اگلا ٹاپک آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سچ سویرا۔ آج کا ہمارا نیکسٹ ٹاپک جس پہ ہم بات کرنے جا رہے ہیں ایجوکیشن، تعلیم کے حوالے سے، اور بار بار ہم دیکھ رہے ہیں رائٹ ناؤ جو سچویشن ہے، بچوں کے جو اسکول ہیں، کالجز ہیں یا یونیورسٹیز کی بات کریں، ان کو بار بار بند کیا جا رہا ہے۔ تو اس طرح بچوں کے اسکولز کو بار بار بند کرنا ان کے ایجوکیشن پہ یا ان کے فیوچر پہ اس کا کیا اثر پڑ سکتا ہے، اس پہ ہم بات کرنے جا رہی ہیں۔ ٹھیک ہے، جو رائٹ ناؤ جو سچویشن ہے ملک کی، وہ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے، کچھ سیکیورٹی خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے بند کرنا پڑ جاتا ہے، لیکن کیا اس کا کوئی متبادل ہے؟ آن لائن بھی ایجوکیشن کو شفٹ کرنے کی کوشش کی لیکن انٹرنیٹ کی پرابلم ہم دیکھیں ہمیں فیس کرنی پڑتی ہے۔ کیپٹل جیسے شہر کے اندر یہ ایشو ہے تو دیہاتوں میں تو پھر نہ ہونے کے برابر ہی ہوتی ہے۔ تو ذرا اس مسئلے پہ بات کر لیتے ہیں کہ اس ایشو سے نپٹنے کے لیے کیا اقدامات ہونے چاہیے، کیونکہ بچوں کا ٹائم ویسٹ ہونا بچوں کے فیوچر کے لیے obviously یہ چیز خطرناک ہو سکتی ہے۔ پھر ہم آگے میرٹ کی بات کرتے ہیں، جب بچے پڑھیں گے نہیں، پراپر ایگزام نہیں دے پائیں گے تو کس طرح سے میرٹ پہ جو ہے وہ ہم پورا اتریں گے۔ تو آئیے ذرا اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ اس پہ ڈسکشن کے لیے ہمارے مہمان ہمیں زوم پہ جوائن کر چکے ہیں۔ جی بتائیے گا کہ یہ جو بار بار اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسکول بند ہو جاتے ہیں یا ان کا جو ٹائم ہے وہ کم کر دیا جاتا ہے، تو اس سے بچوں کی جو تعلیمی کارکردگی ہے اس پہ کیا اثر پڑ رہا ہے؟ سب سے پہلے تو اس کا جو سب سے بڑا ہمارا پرابلم آتا ہے وہ ہے سیکھنے کا پروسیس جو ہے نا وہ بالکل کم ہو جاتا ہے۔ لرننگ پاورٹی کہا جاتا ہے ایز کمپیئر ٹو سٹیز۔ دیہاتوں کا تو ہمارا پہلے ہی کوئی حال ہی نہیں ہے، دیہاتوں میں تو اتنا برا حال ہے، الیکٹریسٹی کا بہت بڑا پرابلم ہے، اور جو ہمارا آن لائن سسٹم ہے یہ اتنا اسٹرانگ نہیں ہے کہ ہم اپنے شہروں میں اسے آن لائن طریقے سے جو ہے نا وہ لے کے چل سکیں۔ تو ہم دیہاتوں میں کیسے اسے لے کے چل سکتے ہیں؟ جہاں طویل مدتی آپ نے بات کی ہے، کہا جاتا ہے جہاں بچے اپنی عمر کے لحاظ سے ضروری مہارتیں سیکھتے ہیں وہ بھی ڈسٹرب ہو جاتا ہے، گریجویشن لیول بہت کم ہو جاتا ہے۔ صرف 10 سے 15% جو ہے نا وہ بڑے سکولز ہیں جس کے اندر یہ نظام آن لائن کا ہمارا چل سکتا ہے، آن لائن کلاس کا۔ آن لائن سسٹم جو ہے زوم کے اوپر بہت ساری کلاسز ہوتی ہیں لیکن اس میں اتنا اچھا نظام نہیں ہو پاتا جتنا کہ ریگولر کلاسز کے اندر ہوتا ہے۔ اچھا، تو یہ جو پاکستان میں اسکول بندش کے دوران obviously کوئی متبادل یا کوئی آلٹرنیٹ چیزیں تو متعارف ہوئی ہوں گی یا گورنمنٹ نے کرانے کی کوشش کی ہوں گی، جیسے آن لائن سسٹم کی بات کریں تو کیا اگر بچے آن لائن شفٹ ہوئے بھی ہیں تو کیا اس کا کوئی پروڈکٹیو یا کوئی پازیٹیو اثر سامنے آیا؟ کیونکہ انٹرنیٹ کا بہت زیادہ ایشو، لائٹ کی آپ نے بات کی، بجلی کی بندش، اور اب آج کل تو کچھ زیادہ ہی لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، تو کیا کوئی پازیٹیو اسپیکٹ جو ہیں وہ سامنے آئے ہیں اس طرح اگر آن لائن پہ بھی شفٹ ہو رہے ہیں تو؟ میم اس کا ایک پازیٹیو اسپیکٹ یہ ہے کہ آپ کو ریکارڈڈ ویڈیو اسٹوڈنٹ کو مل جاتی ہے۔ جب اسٹوڈنٹ کو ریکارڈڈ ویڈیو مل جاتی ہے تو وہ اپنے بہت سارے مسائل اس سے حل کر سکتا ہے۔ ریکارڈڈ ویڈیو یہ ہے کہ آپ کے پاس 24 گھنٹے ویڈیو اویلیبل ہے۔ جب آپ اس ٹاپک میں فیل کرتے ہیں کہ مجھے اس ٹاپک کی ضرورت ہے، مجھے اس پہ تھوڑی ڈسکشن چاہیے یا مجھے ٹیچر کی تھوڑی لرننگ چاہیے، اس کا یہ ایک مثبت پہلو ضرور ہے کہ آپ کے پاس ایک ریکارڈڈ ویڈیو موجود ہے 24 گھنٹے، آپ اسے کسی بھی وقت دیکھیں، اس میں اپنی پرابلمز کو، سکلز کو، جیسے میتھ کی کلاس ہوتی ہے، میتھ کے اندر بہت سارے فارمولاز ہیں، جب بچہ کلاس کے اندر بیٹھا ہوتا ہے ٹیچر تو پڑھا کے چلا جاتا ہے، لیکن ریکارڈڈ ویڈیو میں یہ ایج ہے بچے کو کہ جب اس کو وہ ریکارڈڈ ویڈیو آ گئی ہے وہ فارمولاز کو دیکھے گا، ایز فزکس میں بھی ایسے ہی ہے، کیمسٹری میں بھی ایسے ہی ہے۔ اس طرح جیسے آپ کے پاس ریکارڈڈ ویڈیوز ہوں، مثبت پہلو ہے اس کا یہ کہ ایک ریکارڈڈ ویڈیو آپ کے پاس ہے، آپ نے اسے جب چاہا جیسے چاہا اپنا کوئی ویک پوائنٹ تلاش کیا اور اس کو جو ہے اچھے طریقے سے اسٹڈی کر۔ لیکن کیا اس طرح خرم صاحب ٹیچر کے بغیر، کیونکہ اگر ٹیچر کے بغیر بچہ پڑھ سکتا تو پھر تو ہر کوئی گھر میں ہی ہوم سکولنگ شروع کر دے، تو ٹیچر کے بغیر اس طرح بچے کی جو ایک قابلیت ہے یا اس نے جو لرن کرنا ہے وہ اتنی تیزی سے ہوتا ہے یا پاسبل ہوتا ہے جو کہ ایک اسکول کے اندر ایک استاد کے ہوتے ہوئے جو وہ سیکھ سکتا ہے؟ میم استاد کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہے نا۔ اچھا میم ایک چھوٹی سی بات، برا نہ بنائیے کہ میرا نام کامران ہے، خرم نہیں ہے، کامران خلیل ہے۔ اوکے ٹھیک ہے، معذرت، کامران ٹھیک ہو گیا جی، تھینک یو۔ اچھا اس میں میم یہ ہے کہ جو ٹیچر کے بغیر تو وہ پنجابی میں آپ نے کہاوت ایک سنی ہوگی نا، بن بابیاں بکریاں نہیں چرتیاں، تو وہ تو آپ کی بات 100% درست ہے، لیکن جو ملک کی کنڈیشن ہے، جو اوور آل جس طرح ملک جس مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں ہم لوگ،
बार बार लाइट्स का आना, बार बार इंटरनेट का बंद हो जाना, बार बार स्कूल्स का बंद हो जाना, आपने ये बहुत अच्छा आइडेंटिफाई किया है। इस चीज को उस्ताद के बगैर तो आप एक कदम नहीं चल सकते, उस्ताद आपको गाइड करता है, लेकिन एज कंपेयर टू कि बिल्कुल ही सब कुछ छोड़ दिया जाए, कुछ ना कुछ आपके पास होता है कि वीडियो लेक्चर की सूरत में जब आप उसे सुनते हैं, आप उसमें क्वेश्चंस जो हैं वो क्वेश्चनरीज बना लेते हैं, फिर एक मखसूस टाइम पे जो अच्छे स्कूल्स हैं, जो निजी स्कूल्स बहुत अच्छे लेवल पे हैं, वो एक टाइम देते हैं तालिब इल्म को कि आप अपने क्वेश्चनरीज को लेके जो आपने आइडेंटिफाई किए हुए हैं, प्रॉब्लम्स जो आपको आई हैं सुनते हुए या पढ़ते हुए, वो आप आके अपने टीचर किसी वक्त बैठ के उससे डिस्कस कर सकते हैं। सही। ये एक बहुत अच्छा और मुस्बत पहलू है। ऑब्वियसली बच्चों की मेंटल हेल्थ पे क्या इफेक्ट हो रहा है अगर इस तरह कभी स्कूल जो है वो बंद हो जाते हैं, कभी खोल दिए जाते हैं, या फिर हम देखते हैं कि टाइम जो है वो स्कूल का शॉर्ट कर दिया जाता है, यानी कि एक पैटर्न नहीं है। कहते हैं कि एक टाइम टेबल के अकॉर्डिंग एक पैटर्न पे जब आप चल रहे होते हैं तो ऑब्वियसली बच्चे को पता होता है मैंने इस वक्त स्कूल जाना है, इस वक्त मेरा ऑफ होगा, इतने दिन मैंने स्कूल जाना है। तो राइट नाउ हमें कुछ स्केड्यूल नहीं मिल रहा, तो ये इस तरह से डिस्टर्बेंस जो एक स्केड्यूल में देखने को मिल रही है, इससे बच्चे की मेंटल हेल्थ कैसे, उस पर क्या इफेक्ट आ रहा है, कैसे मुतासिर हो रही है? मैम बेसिकली जो स्कूल है ना, जिसे हम जी। स्कूल कहते हैं, ये सिर्फ एक पढ़ाई की जगह नहीं होती, इसमें ये एक बेसिकली एक समाजी मरकज है। यहाँ पे हम मेंटोर पैदा करते हैं, एक करैक्टर पैदा करते हैं। बेसिकली उस्ताद एक मेंटोर है। जैसे आपने देखा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो हमारे आखिरी नबी ज़मान जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, वो एक मेंटोर हैं। उस्ताद को भी उन्होंने यही कहा है कि ये एक मेंटोर है, दिस इज अ रोल मॉडल ऑफ द सोसाइटी एंड आल्सो द स्टूडेंट्स। मैंने अपनी जिंदगी में 70 to 80% अपने टीचर्स को फॉलो किया, आप भी अपने टीचर्स को बिल्कुल ऐसे ही है, आई एग्री। ये एक बहुत जी जी ये एक बहुत बड़ी जहनी अजियत है तालिब इल्म के लिए, स्टूडेंट के लिए, कि जब उसे स्कूल से दूर कर दिया जाता है, उसका जहनी तौर पे वो अपसेट हो जाता है, चिड़चिड़ा हो जाता है, इंतहाई तन्हाई का शिकार हो जाता है। स्कूल में तो बच्चा दोस्त बनाता है, इस उम्र के दोस्त बड़े प्यारे होते हैं, जानिसार होते हैं, और बच्चा अपने दोस्तों के साथ खेलता है, अपना वक्त गुजारता है। ये बड़ी जरूरी चीज है। इस दिमागी तौर पे बच्चों की जो स्ट्रेस लेवल है ना, स्क्रीन देख देख के वैसे भी स्क्रीन तो एक वैसे भी एक मुफीद चीज नहीं है, लेकिन जब बच्चा मुसलसल स्क्रीन देखता है तो उसे काफी सारी प्रॉब्लम्स जो है ना वो मेंटल हेल्थ की जो पैदा हो जाती है। अच्छा, हम शहरों की बात करें कि यहाँ पे जो है वो स्कूल के इशू आ रहे हैं, बंद कर रहे हैं, सिक्योरिटी थ्रेट्स होते हैं, या कोई ना कोई ऐसी आमदरफ्त होती है, वो कुछ हमारे इंटरनेशनल जो गेस्ट वगैरह आ रहे होते हैं उस वजह से भी कुछ इशू हो जाते हैं। दही इलाकों में भी इस बहरान के असरात जो हैं वो वाजे नज़र आ रहे हैं कि वहाँ पे भी बार बार स्कूल्स को बंद किया जा रहा है। जी दही इलाकों में तो बहुत ज्यादा बुरा हाल है ना। जिस तरह हमारे शहरों में तो किसी वक्त हमें बिजली मैसर हो जाती है, किसी वक्त लाइट आती है, किसी वक्त इंटरनेट भी चल रहा है, लेकिन दही इलाकों में तो बहुत ज्यादा, जिन दोस्तों ने आइडेंटिफाई किया है उन्होंने ग्राउंड रियलिटी बताई है कि दही इलाकों का बहुत बुरा हाल है। दही इलाकों के स्कूल में वहाँ के टीचर तो पहले ही बहुत कम आते हैं। वहाँ एक एजुकेशन का सिलसिला घरों से शुरू होता है। आपने और मैंने अपने घरों से तालीम का निज़ाम जो है ना वो देखा है, लेकिन वो जो किसान है ना उसने अपने बच्चे को कभी उस लेवल की एजुकेशन दिलवाने की कोशिश ही नहीं की बेचारे, जिस लेवल की हमारे पेरेंट्स करते थे। इस वजह से दही इलाके जो है ना वो बहुत ज्यादा अपसेट हैं, और उन इलाकों में बहुत ज्यादा काम करने की हमें जो है ना वो जरूरत है, ज्यादा जरूरत है। अच्छा, इस पूरी अब सिचुएशन में जो सिनेरियो इस वक्त क्रिएट हुआ है कि दही इलाकों की बात करें तो प्रॉपर उस्ताद जो है वहाँ पे अब नहीं हाजिर होता, या बच्चों को नहीं तवज्जो देता है तालीम की, या ओवरऑल अगर हम देखें जैसे स्कूल के बार बार बंद होने की बात कर रहे हैं, बच्चों का स्केड्यूल जो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुआ है, तो इस पूरे सिनेरियो में अब पेरेंट्स का जो रोल है या उनकी जो जिम्मेदारी है वो कितनी अहम है, और क्या हमारे वालिदैन अब इस जिम्मेदारी को अडॉप्ट करने के लिए तैयार हैं? क्योंकि नॉर्मली हम सुनते कहते हैं कि हमने भारी भरकम फीसेस दे दी हैं प्राइवेट सेक्टर्स को, अब वो जाने और बच्चा जाने, लेकिन अभी तो बच्चा जो है वो उनके सर पे पड़ गया कि बार बार स्कूल बंद हो रहे हैं, ऑनलाइन क्लासेस की तरफ आ रहे हैं, तो पेरेंट्स अब इस जिम्मेदारी को अडॉप्ट करने के लिए तैयार हैं? मैम ये तो देखिए सारी सर्व रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है ना वो पेरेंट्स पे आ गई, टीचर की भी, माँ की भी, और टेक केयर की, यानी जितनी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना अब पेरेंट्स पे आ गई। ऐसे ही है। अब अगर ऑनलाइन क्लास होती है
اس میں بھی پیرنٹس نے ہی خیال رکھنا ہوتا ہے. مدر جو ہے وہ کردار ادا کرتی ہیں اور دیکھتی ہیں بچے کی کلاس کب ہے, اور مدر دیکھتی ہے بچے نے کلاس لی ہے, مدر ہی دیکھتی ہے آن لائن زوم پہ کتنے بجے کلاس ہے, ایسے ہی ہے. بچے نے کیسے کلاس لی ہے, کس طرح کلاس لی ہے, فوکسڈ اور ہے کیوں نہیں لی ہے. ہے, کیسے لی ہے. مطلب یہ سارے کوشچنز اب ساری رسپانسبلٹی بچے کو اب کھلانا, ناشتہ کرانا. پہلے تو یہ تھا نا بچے کو صبح اٹھانا ہے, تیار کروانا, اور اسکول بھیج دیا, پھر ریگولر. اسکول والے جانے اور بچہ جانے. اور آخری سیگمنٹ جس پہ ہم بات کر رہے تھے تعلیم کا بحران, اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ بار بار جو اسکول بند ہو رہے ہیں اس سے بچوں کی جو تعلیمی کارکردگی اس پہ کیا اثر پڑ, اسی پہ بات کریں. مزید ٹاپک کو آگے بڑھانے سے پہلے آپ کے ساتھ ایک رپورٹ ہم شیئر کر لیتے ہیں. لندن سے گھوٹکی پہنچنے والی ایک خاتون ہے جناب, اور کس طرح سے وہ پہنچی ہیں, کیسا رہا اس کا ٹریول, اس پہ رپورٹ ہے, آئیے ذرا دیکھتے ہیں. جی. سے موٹر سائیکل پر سفر کرنے والی پاکستان کی پہلی خاتون گھوٹکی پہنچ گئی. مقامی لوگوں نے شاندار استقبال کیا. لندن سے شروع ہونے والا یہ منفرد سفر اس وقت یادگار بن گیا جب یہ بہادر خاتون موٹر سائیکل پر ہزاروں میل کا فاصلہ طے کرتے ہوئے گھوٹکی پہنچی. شہر میں داخل ہوتے ہی مقامی افراد کی بڑی تعداد نے ان کا پرتپاک استقبال کیا. سندھ کی روایت کے مطابق انہیں سندھ کی اجرک پہنائی گئی, جبکہ لوگوں نے خوشی کا اظہار کرتے ہوئے ان کے ساتھ تصاویر اور ویڈیوز بھی بنائی. السلام علیکم, میرا نام گل افشاں طارق ہے. میں موٹر بائک پہ پاکستان کی روانگی کے لیے UK سے نکلی تھی کچھ ہفتے پہلے. آج سے پہلے کسی خواتین نے, کسی عورت نے پاکستان سے باہر ٹریول نہیں کیا, اور میری انسپائریشن بھی یہی تھی کہ میں ایک ایگزامپل بناؤں گی کہ جب میں موٹر بائک پہ سیفلی پاکستان پہنچ پاؤں گی. اور الحمدللہ کل میں کراچی سے نکلی ہوں, آج میں گھوٹکی پہنچی ہوں اور میں اپنا سفر آگے کمپلیٹ کری ہوں. مشکلات بہت آئی تھی راستے میں, میرا ایکسیڈنٹ بھی ہوا, لیکن یہ کہ سندھ کے لوگوں نے میرا بہت بھرپور ساتھ دیا, مجھے بہت میرا خیال رکھا, گھوٹکی میں میرا ریسیو کیا, اور مجھے لوکل یہاں پہ انہوں نے فیسیلیٹیٹ کیا. اور الحمدللہ اب یہاں سے میں آگے اپنی پنجاب کی طرف انٹر ہوں گی, اپنے میں ٹرپ کو لاہور کے اندر انشاءاللہ اینڈ کروں گی. گل افشاں طارق کا کہنا تھا کہ سندھ کے لوگ بہت ہی اچھے اور مہمان نواز ہیں, اور جیسے ہی میں گھوٹکی پہنچی تو سندھ کی روایت کے مطابق سندھی اجرک کے ساتھ مجھے ویلکم کیا گیا. دوسری جانب شہریوں کا کہنا تھا کہ ایک خاتون کا اتنا طویل اور مشکل سفر طے کرنا نہ صرف حوصلے کی مثال ہے بلکہ خواتین کے لیے ایک مضبوط پیغام بھی ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ طارق بزدار, سچ نیوز, گھوٹکی. ویلکم بیک ناظرین. بالکل یہ خواتین کے لیے واقعی ایک انسپائرنگ چیز ہے, ان کو موٹیویشن ملتی ہے جب اس طرح کی کچھ اسٹیپ دیکھتے ہیں, خاتون کو اس طرح کا انیشیٹو لیتے ہوئے دیکھتے ہیں. اور پاکستان کی بات کریں تو لوگ تو ہر صوبے کے جو ہیں وہ واقعی بڑے مہمان نواز ہیں, تو اس بات پہ تو کوئی شک نہیں. واپس ٹاپک کی طرف آتے ہیں. کامران صاحب ہمارے ساتھ ہیں. کامران صاحب, ہم بات کر رہے تھے پیرنٹس کے رول کے حوالے سے کہ ان کا جو کردار ہے یا ان پہ جو ذمہ داری ہے وہ بہت زیادہ عائد ہو چکی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ذرا ٹیچرس کا بھی بتائیے گا کہ اس طرح کی حالات سے نپٹنے کے لیے کیا انہیں کوئی مناسب تربیت دی گئی ہے کہ آن لائن آپ نے بچوں کو کس طرح سے کلاسز دینی ہے, سلیبس کیسے کور کروانا ہے؟ بیسیکلی میں یہ ہے کہ جو والدین کا کردار ہے نا وہ تو ایک سہولت کار کا ہی رہ گیا. وہ تو جیسے آپ بھی ماشاءاللہ گھروں میں دیکھتے ہی ہوں گے, سارے ہی ہم فیملیوں والے ہیں, گھروں کے اندر مدرس کی بیچاریوں کی اتنی کشامت آئی ہوئی ہے کہ ہم اسے الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے. وہ بیچاری اٹھتی ہیں صبح اپنے بچوں کو تیار کروانا. پہلے تو ایزی ہو جاتا تھا, چلے تیار کروایا, بیگ تیار کیا, بیگ پریپیئر کیا, بچے کو ٹریول کروایا اور اسکول ڈراپ کر دیا. کچھ مدرس خود بھی ڈراپ کرتی ہیں, میں نے دیکھا ہے. تو اس میں اب جو ساری ذمہ داری ہے اسکول کی بھی, بکس کی بھی, ہوم ورک بھی, ٹیسٹ بھی, اس کا جو جتنی بھی چیزیں آپ نے پریپیئر کروانی وہ ساری مدر پہ پڑ گئی. فادر بھی بیچارہ صبح ناشتہ کر کے چلا جاتا ہے رزق کی تلاش میں, اور جو مدر ہے وہ بیچاری اب اماں کی خیر نہیں, اب اس نے ٹیچر بھی بننا ہے اور ماں بھی بننا ہے, کیئر ٹیکر بھی بننا ہے, اب ساری ذمہ داری اس کی ہے. ساری ذمہ داری اب مدر پہ آ گئی. آپ لوگوں اصل میں شامت آپ لوگوں کی آئی ہے نا, مرد تو بیچارہ نکل جاتا ہے, نکل جائے گا کام کے لیے. یہ جو لرننگ گیپ ہے, فیوچر کی بات کریں تو مستقبل میں روزگار کی جو اپرچونٹیز ہیں اس کو بھی یہ متاثر کر سکتا ہے, بیکاز دیکھیں بچے جب اسکول نہیں جائیں گے, پراپر ان کا لرننگ نہیں ہو رہی, وہ سیکھ نہیں پا رہے اسکلز پہ, یا ان کے پرسنالٹی گرومنگ پہ جب کام نہیں ہو رہا, تو وہ کیسے سوسائٹی میں ایک جو میرٹ لسٹ آتی ہے اس پہ پورا اتریں گے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ مستقبل میں جو روزگار کی اپرچونٹیز ہوں گی وہ بھی افیکٹ ہوں گی, یہ جو لرننگ گیپ آ رہا ہے.
جی ڈیفینیٹلی میم، جب بھی آپ ٹیسٹ دینے جائیں کسی بڑی کمپنی میں، آئی بیکس میں چلے جائیں، مائنڈ کرافٹ میں چلے جائیں، یہاں بہت اچھی ہماری فرمز ہیں، وہ پرسنالٹی ٹیسٹ تو لازم لیتے ہیں. سب سے پہلے وہ ڈسکشنز لیتے ہیں، کچھ گفتگو کرتے ہیں، اس کے بعد وہ پرسنالٹی ٹیسٹ لیتے ہیں. پرسنالٹی ٹیسٹ کے اندر یہ ساری گرومنگ پوچھتے ہیں، جو گرومنگ اب بچے کو نہیں ملے گی. اسکول تو بڑی ساری چیزیں سکھاتا ہے، اسکول میں اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا سونا جاگنا ہر چیز سکھائی جاتی ہے. لیکن جب آن لائن ہو جائے گا سلسلہ، پھر وہ بچہ ایک کمرے میں یا ایک 4 مرلے کے گھر میں باؤنڈ ہو کے رہ جائے گا. اس کو اب پتہ ہی نہیں ہے اب دنیا میں پرسنالٹی کیسے بنانی ہے، کیسے میں نے گرومنگ کرنی ہے. اس میں ایک چیز کا اضافہ کروں گا، اس میں یہ سب سے بڑی جو کردار ادا کر سکتی ہے نا، یہ آپ لوگ ایک کردار ادا کر سکتے ہیں. آپ اپنے آپ کو ایز اے رول ماڈل، بیسٹ رول ماڈل پیش کریں میڈیا کے اوپر. جی آپ لوگوں کو بچے دیکھتے ہیں، بچے اب آپ لوگوں سے سیکھتے ہیں. بچے اب وہ بچے نہیں رہے کہ جو جب اسے پتہ ہی نہیں ہے. اب آپ لوگوں نے جو سکھانا ہے یہ آپ لوگ ہیں. آئی ایگری، یو بالکل ایسے پیپل آر دا مینٹر آف دا سوسائٹی. بالکل آپ لوگ ہیں جنہوں نے اس معاشرے کو اب بنانا ہے، ان کے آپ لوگ رول ماڈل ہیں. اب پیرنٹس مت ہے یا مدر یا فادر رول ماڈل نہیں رہا، اب آپ لوگ رول ماڈل ہیں، اینکر پرسنز رول ماڈل ہیں. بالکل میری ایسے بیٹی کہتی ہے پاپا جی، وہ اینکرز کے نام لے کے بتاتے ہیں بچے مجھے کہ پاپا فلاں کویسچن فلاں اینکر نے فلاں بندے سے یہ کویسچن کیا. آپ بچے حیران ہو دیکھتے جائیں. ہیں، اس کو آبزرو کرتے ہیں. آئی ایگری. اچھا بتائیے گا کہ آخر میں ایک میسج کے طور پہ وائنڈ اپ کر دیجیے گا کہ ابھی جو سچویشن جو صورتحال ہے، بار بار سکولز کو بند کرنا، آن لائن شفٹ کر دینا، کیا کم آمدنی والے جو لوگ ہیں، جو فیملیز ہیں، جو خاندان ہیں، کیا ان کے بچے زیادہ متاثر ہو رہے ہیں؟ کیونکہ چلیں جو ایلیٹ ہے یا جو افورڈ کر سکتے ہیں آن لائن کلاسز یا ڈفرینٹ گیجٹس لے لینا، وہ تو چلے کر لیں گے، لیکن جو کم آمدنی والے لوگ ہیں وہ کیسے اس چیز کو جو ہے وہ افورڈ کر سکتے اس ہیں میں یا ان کو میم زیادہ نقصان یہ ہو رہا ہے؟ جو سلسلہ میں نے فن لینڈ کا پیغام کی ماڈل صورت پڑھا میں ہے، اس کو وائنڈ اپ کر فن دیجیے لینڈ گا. کا ماڈل پڑھا ہے اور سنگاپور کا میں نے ماڈل پڑھا ہے. میں وہ اس طرح کر رہے ہیں کہ جب ہم لوگ جاتے ہیں آئی ڈی کارڈ بنوانے، وہ آئی ڈی کارڈ نہیں بناتے، وہ بچے کو ایک ڈیوائس دے دیتے ہیں. جب وہ بچہ یعنی اس قابل ہو جاتا ہے، وہ اسکول میں جانے کے قابل ہو جاتا ہے، بچے کو ایک ڈیوائس دے دیتے ہیں ٹھیک ہے، جس کی ہر منتھ یا 6 منتھ آفٹر 6 منتھ ایک انسٹالمنٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہو اسی کے گیا. اندر اس کا سارا سلیبس ہوتا ہے. چل تھینک یو سو مچ کامران صاحب، تھینک یو ویری مچ. ہمارے جو اس طرح کے ناظرین اگر کوئی انیشیٹیوز ہوتے ہیں، دس از ریئلی گڈ کہ بچے کو ارلی کوئی ایسے گیجٹس دے دیے جائیں جو ان کی ایجوکیشن کے ساتھ جو ہے وہ ریلیٹ کرتے ہوں، تاکہ وہ لوگ جو افورڈ نہیں کر سکتے، اگر آن لائن چیزیں شفٹ ہو رہی ہیں، ایجوکیشن شفٹ ہو رہا ہے، تو وہ آن لائن لرن کر سکے، نہ کہ وہ بچے پیچھے رہ جائے اس وجہ سے کہ وہ گیجٹس نہیں خرید سکے. تو حکومتی سطح پہ بھی اگر یہ اس طرح کا سلسلہ ہے تو اس پریکٹس کو مزید تیز کرنے کی ہمیں ضرورت ہے. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں اور ہمیں اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.